سے گزشتہ سماعت جس میں عمران خان صاحب تھے وہ لائیو نہیں گئی. میجورٹی میں چیلنج کرتا ہوں آپ کو, آپ ابھی سروے کروائیں, 99% آف پاکستانیز وہ دیکھنا چاہتے ہیں اپنے لیڈر عمران خان. جی بالکل, اس وقت فیصل جاوید سپریم کورٹ میں پریس ٹاک کر رہے ہیں, آپ کو لے چلتے ہیں. الحمدللہ آج عمران خان صاحب نے ویڈیو کال کے ذریعے ان پروسیڈنگز میں وہ شامل ہوئے, اور آج عمران خان صاحب نے جب انہیں موقع ملا بات کرنے کا, ابھی تو انہوں نے اپنے آرگومنٹس دینے ہیں, لیکن جب وہ آدھا گھنٹہ گھنٹہ اس میں لیں گے, لیکن آج انہوں نے ایک چھوٹی سی بات کی جو موقع ملا چیف جسٹس سے. انہوں نے ملک کی اعلیٰ عدالت سے, سپریم کورٹ آف پاکستان سے, چیف جسٹس آف پاکستان سے ایک استدعا کی ہے. وہ کی ہے کہ دو پٹیشنز عمران خان صاحب کی عرصہ دراز سے پڑی ہوئی ہیں, لگ نہیں رہی ہیں سپریم کورٹ میں, اور دونوں بہت زیادہ عوام کے مفاد کے لیے وہ پٹیشنز ہیں, پبلک انٹرسٹ کی. ایک ہے ہیومن رائٹس وائلیشنز کے اوپر, وہ سب کو پتہ ہے کہ جو کچھ ہوا, جس طرح سے انسانی حقوق کی پامالیاں کی گئیں, اور دوسرا جو پبلک مینڈیٹ ہے جس کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا ہے اس کے اوپر. تو چیف جسٹس نے عمران خان صاحب سے پوچھا کہ آپ کے وکیل کون ہیں, تو انہوں نے بتایا کہ حامد خان. تو انہوں نے کہا کہ ہم اس سلسلے میں آگے پیش رفت کریں گے, اور انشاءاللہ امید ہے کہ وہ فل فور جو ہے وہ لگ جائیں گی جلدی, کیونکہ بڑا عرصہ ہو گیا اس کو. تو یہ عمران خان صاحب نے ایک جو نقطہ ہے وہ اٹھایا اور اپنی استدعا جو ہے وہ کورٹ کے سامنے رکھی. عمران خان صاحب ماشاءاللہ, میں ان لوگوں کو بتانا چاہ رہا ہوں جو کروڑوں پاکستانی پاکستان میں بھی اور پاکستان سے باہر بھی بےتاب ہیں اپنے لیڈر عمران خان کو دیکھنے کے لیے, تو میں آنکھوں دیکھا احوال آپ کو بتا دیتا ہوں. وہ منظر, اول تو یہ نیب کی جو یہ کیس ہے, یہ ترامیم والا, اس کی پروسیڈنگز پہلی جو سماعت ہوئی تھی وہ لائیو گئی تھی, براہ راست نشر ہوئی تھی, لیکن آج اور اس سے گزشتہ سماعت جس میں عمران خان صاحب تھے وہ لائیو نہیں گئی. تمہاری کورٹ سے یہ استدعا تھی کہ اس کو براہ راست کریں, یہ پبلک انٹرسٹ کی ایک وہ ہے کیس ہے, لیکن بہرحال وہ کورٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ نہیں کرنی. لیکن اس قوم کے پاس خوشی ہے کہاں؟ اس قوم کی خوشی ہے اس چیز میں, اور دیکھیں قوموں کو جب خوشی ملتی ہے وہ موٹیویٹ ہوتے ہیں, یہ پازیٹیو وائب ضروری ہوتی ہے نیشن بلڈنگ کے لیے, آگے بڑھنے کے لیے. میجورٹی میں چیلنج کرتا ہوں آپ کو, آپ ابھی سروے کروائیں, 99% آف پاکستانیز وہ دیکھنا چاہتے ہیں اپنے لیڈر عمران خان کو. اس میں قوم کی خوشی ہے, قوم کا مطالبہ ہے, اس لیے ہم ایک بار پھر استدعا کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ یہ عوامی مفاد کی جو ہیئرنگ ہو رہی ہے, یہ کیس جو ہے, اس کو لائیو سٹریم کیا جائے. قوم کا بھی مطالبہ یہ ہے اور لوگ دیکھ سکیں. آج عمران خان صاحب ہمیشہ کی طرح ماشاءاللہ زبردست, ان کا ایک مورال تھا چہرے پہ, ان کے مسکراہٹ تھی, اور ان کا حوصلہ, اور اللہ نے جو انہوں نے استقامت دی ہے ماشاءاللہ وہ ان کے چہرے سے آیا تھی, اور نیلے ڈارک نیلا رنگ پہلے, کیونکہ جو ہلکا نیلا رنگ ہے وہ مارکیٹ سے ختم ہو گیا, اس کی شرٹس, اس کی ساری چیزیں, لوگوں گاڑیاں لی, کیا کیا لیا, موبائل فون کے پیچھے لگا لیے, ہر جگہ ختم, وہ رنگ ہی ختم ہو گیا. تو آج خان صاحب نے, میں آپ کو بتاؤں, اس کلر کا جو اتفاق کی بات ہے, جو میں نے یہ شلوار قمیض پہنی ہے, اس کلر کی شرٹ تھی, یعنی کہ ڈارک بلو کلر ہے. تو وہ لوگ اب دیکھ لیں, عمران خان اس قوم کے ہر دل عزیز لیڈر ہیں,